جھوٹ ہی پیا وکدا ہے تے جھوٹ ہی پیا رجدا ہے تے جھوٹ ہی پیا کھوینا بس اس تو علاوہ اور کام ہی کوئی نہیں جھوٹ ہی جھوٹ جھوٹ اتو لے کے تھلے تک سب جھوٹ ہی جھوٹ سب جھوٹ سب فریب فرمایا یہ کام بس حکمران کا کام یہ ہوتا ہے وہ کام کرنا اور کرانا یہ نہیں کہ جناب ککڑیاں لے کے انڈے دے گی انڈے لے کے چوچے کڈے گی چوچے نال پھر کیسا رو کس طرح فتح ہو جان یہ بھی کدی ہویا بھی چوچے نال بندہ امریکہ چوچے فتح نال ہونے بھائی چوچے پالو ان کو پتا خود کچھ نہیں ہے بھائی ہم نے کرنا کیا ہے نہ ان کے پاس کوئی چیز ہے نہ یہ ان کے پاس بالکل دین دنیا سے یہ فارغ ہے ان کو کچھ بھی نہیں پتا ہاں یہ خود دین کے غدار ہے جہاں دین کا ان کو ایک الف با کا بھی نہیں پتا اور کافروں کو سکھ کے کی آنے سوائے بے حیائی تو بس یا تو لنڈے کپڑا آندا ہے تو یا لنڈا سائنس آندی جیڑے وہ سائنس کر کے لنڈا سٹ دیں دینا پھر اتنے آ کے اربا روپے لا کے بچوں کو سائنس پڑھائی جاتی اس کے علاوہ یہاں کیا کیا تم نے آج تک وہاں سے عیاشیاں لائے وہاں جو انہوں نے اپنی عوام کو جو کچھ وہاں جو دیا ہے کچھ اچھی چیزیں اچھی کیا دینی ہے ان کے مطابق اچھی ہے تو تم نے یہاں ان سے کیا لیا ہے سوائے بددیانتی کی سوائے عیاشی بدماشی تھی اور تم نے کچھ بھی نہ کوڑ کچھ نہیں ہاں جدو دین آئے گا پھر گل ادو ہی ہوئے گی عمر بن عبدالعزیز دے صرف اتنی حکومت کی مدت ہے دو سال پانچ ماہ چار دن دور عمر واپس آ گئے سی پانچ پانچ سال نہیں پانچ ہزار سال بھی حکومت کرن یہ ٹکے دا بھی کام کوئی نہیں کر سکتے اس واسطے کہ خود بددیانت عمارت دی بنیاد پہلی اٹی نہ ٹیڑی رکھیے تے اے آسمان تک بھی لے جان تے عمارت ٹیڑی جانی سیدھی نہیں ہو سکتی بالکل خشت اول چون ہاتھ میں مار کج تا سریا میر اوت دیوار کج او شاعر کہندا جدو ساڈے مستری نے پہلی اٹی عمارت دی ٹیڑی رکھی تے تا سریا میر اوت دیوار کا جے سریا ستارے تر بھی لے جاؤ تے سیدھی کیویں ہو سکدی جدو پہلی اٹی ٹیڑی رکھ دتی گئی اس واسطے اے کچھ نہیں کر سکدے نہ بس تسی تماشا ویکھی جاؤ انہاں دا اے کر دے نال اپنا بھی ویکھی جاؤ اے نہیں کہ انہاں